بابری مسجد انہدام کی 25ویں برسی کو ہندو اور مسلمان اپنے اپنے طریقے سے منا رہے ہیں۔ وشو ہندو پریشد اور کچھ ہندو تنظیمیں اس دن کو یوم فتح یعنی شوریہ دیوس کے طور پر منا رہی ہیں، جبکہ مسلمان یوم سیاہ کے طور پر منا رہے ہیں۔ آل انڈیا ملی کاؤنسل گجرات یونٹ کے صدر مفتی رضوان تاراپوری نے 6 دسمبر 1992 کے دن کو آزاد ہندوستان کا ایک سیاہ دن قرار دیا۔ یہ اس ملک کی بدقسمتی ہے کہ اتنا بڑا جو ہے اس ملک کے قانون کی دھجیا اڑا گئی، اور کھلے عام وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے وہاں پر مذاق نہیں کیا تھا، ہم نے ایک بڑا جو ہے اس ملک کے لیے عظیم کام کیا تھا، اس کو عظیم کام بتا رہے ہیں، وہ لوگ کھلے عام کہہ رہے ہیں۔ وہ اقرانی مجرم ہیں، پھر بھی کورٹ آج تک ان کو سزا نہیں سنائی پا رہی ہے اور وہ کٹہرے میں کھڑے نہیں ہو سکے ہیں، ان کو سزا نہیں ہوئی ہے۔